نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما، اللهم فقهنا في الدين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتی ہوں کہ آپ سب ایمان، صحت و تقویٰ کی بہترین حالتوں میں ہوں گی. اللہ تبارک و تعالی آپ کی طرف بڑھنے والے ہر شر کو خیر میں بدل دے. آج تفسیر سیریز کا ہمارا لیسن نمبر 25 ہے، جو انشاءاللہ آیت نمبر 59 سے شروع ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فبدل الذین ظلموا قولا غیر الذی قیل لهم. پھر بدل ڈالا ظالموں نے بات کو خلاف اس کے جو ان سے کہہ دی گئی تھی. ان میں سے جو ظالم تھے، بد کردار تھے، انہوں نے ایک اور قول اختیار کر لیا اس قول کی جگہ جو ان سے کہا گیا تھا. ان سے کہا گیا تھا کہ حتتن حتتن کہتے ہوئے داخل ہونا، لیکن انہوں نے اس کے بجائے ہنتتن ہنتتن کہنا شروع کر دیا، یعنی ہمیں تو گیہوں چاہیے، گیہوں چاہیے. آگے رکوع میں یہ بات آ جائے گی کہ من سلوہ کھاتے کھاتے بنی اسرائیل کی طبیعتیں بھر گئی تھیں. ایک ہی چیز کھا کر وہ اکتا گئے تھے. اب وہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں زمین کی پیداوار میں سے کوئی چیز کھانے کو ملنی چاہیے. اس خواہش کا اظہار ان کی زبانوں پر ہنتتن ہنتتن کی صورت میں آ گیا. اس طرح انہوں نے اللہ تعالیٰ کے اس حکم کا استہزاء و تمسخر کیا جو انہیں وقول و حتتن کے الفاظ میں دیا گیا تھا. اسی شہر میں سجدہ ریز ہوتے ہوئے داخل ہونے کے بجائے انہوں نے دوبارہ نافرمانی کی روش اختیار کی. فَأَنزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا رِجْزًا مِّنَ السَّمَاءِ. پھر ہم نے اتارا ظلم کرنے والوں پر ایک بڑا عذاب آسمان سے. جن ظالموں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کا استہزاء اور تمسخر کیا تھا، ان پر آسمان سے ایک بہت بڑا عذاب نازل ہوا. تورات سے معلوم ہوتا ہے کہ ریحا شہر میں پہنچنے کے بعد انہیں طاعون کی وبا نے آ لیا، اور جنہوں نے یہ حرکت کی تھی وہ سب کے سب ہلاک ہو گئے. بما کانوا یفسقون، بسبب اس نافرمانی کے جنہوں نے کی. یہ ان کی نافرمانیوں اور حکم عدولیوں کی سزا تھی. اب یہاں پھر صحرائے سینا کے واقعات بیان ہو رہے ہیں. ان واقعات میں ترتیب زمانی نہیں ہے. اریحا کی فتح حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد ہوئی، جس کا ذکر پہلی آیات میں آیا ہے. لیکن اب یہاں پھر اس دور کے واقعات آ رہے ہیں کہ جب بنی اسرائیل صحرا میں بھٹک رہے تھے. اب یہاں بنی اسرائیل پر اللہ تعالیٰ کے ایک اور بہت بڑے احسان کا ذکر ہے. آیت نمبر 60. وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِب بِعَصَاكَ الْحَجَرَ. اور جب پانی مانگا موسیٰ نے اپنی قوم کے لیے، تو ہم نے کہا ضرب لگاؤ اپنے عصا سے چٹان پر. صحرائے سینا میں 600,000 سے زائد بنی اسرائیل پڑاؤ ڈالے ہوئے تھے، اور وہاں پانی نہیں تھا. انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پانی طلب کیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے اپنی قوم کے لیے پانی کی دعا کی، تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اپنے عصا سے چٹان پر ضرب لگاؤ. فن فجرت من حسنتا عشرت عینا، تو اس سے 12 چشمے پھوٹ پہے. فجرہ کہتے ہیں کوئی چیز پھٹ کر اس سے کسی دوسری چیز کا برآمد ہونا. فجر کے وقت کو فجر اسی لیے کہتے ہیں کہ اس وقت رات کی تاریکی کا پردہ پھٹ جاتا ہے اور صبح کی سحری نمودار ہوتی ہے. قد علم کل اناس مشربہم، ہر قبیلے نے اپنا گھاٹ جان لیا. بنی اسرائیل کے 12 قبیلے تھے. اگر ان کے لیے علیحدہ علیحدہ گھاٹ نہ ہوتا تو ان کے باہم لڑائی جھگڑا بن سکتا تھا، لیکن 12 چشمے اسی لیے دیے گئے تھے کہ آپس میں لڑائی جھگڑا نہ ہو. پانی تو بہت بڑی چیز ہے. قبائلی زندگی میں اس کی بنیاد پر جنگ و جدال کا آغاز ہو سکتا ہے. تو اس اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے یہ سہولت مہیا کی کہ 12 چشمے پھوٹ بہے اور ہر قبیلے نے اپنا اپنا گھاٹ متعین کر لیا. کلو وشربو من رزق اللہ،
گویا ان سے کہہ دیا گیا کہ کھاؤ اور پیو اللہ کے رزق میں سے، وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ، اور زمین میں فساد مچاتے نہ پھرنا۔ صحرا میں ان کے لیے پینے کو پانی بھی مہیا کر دیا گیا اور کھانے کے لیے من سلوہ بھی اتار دیا گیا، لیکن انہوں نے ناشکری کا معاملہ کیا، جس کا ذکر اب ملاحظہ کیجیے۔ وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نَصْبِرَ عَلَى طَعَامٍ وَاحِدٍ، اور یاد کرو کہ جب تم نے کہا تھا کہ اے موسیٰ، ایک ہی کھانے پر ہم صبر نہیں کر سکتے، من سلوہ کھا کھا کر اب ہم اکتا گئے ہیں، فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ، تو ذرا اپنے رب سے ہمارے لیے دعا کرو۔ کیا دعا کرو؟ یُخْرِجْ لَنَا مِمَّا تُنبِتُ الْأَرْضُ، کہ نکالے ہمارے لیے اس میں سے جو زمین اگاتی ہے، یعنی کہ زمین کی پیداوار میں سے، نباتات ارضی میں سے ہمیں رزق دیا جائے، مم بقلیہا، اس کی ترکاریاں، وقثائیہا، اور ککڑیاں، یہ لفظ کھیرے اور ککڑی وغیرہ سب کے لیے استعمال ہوتا ہے، وفومیہا، اور لہسن۔ فوم کا ایک معنی گیہوں بھی کیا گیا ہے، لیکن میرے نزدیک زیادہ صحیح ترجمہ لہسن ہی ہے۔ وعدسیہا، اور مسور، وبصلیہا، اور پیاز۔ اب جو سالن کے چٹخارے ان چیزوں سے بنتے ہیں، ان کی زبانیں وہ چٹخارے مانگ رہی تھی۔ بنی اسرائیل صحرائے سینا میں ایک ہی طرح کی غذا من سلوہ کھاتے کھاتے اکتا گئے تھے، لہٰذا وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگے کہ ہمیں زمین سے اگنے والی چٹخارے دار چیزیں چاہئیں۔ قال اتستبدلون الذی ہوا ادنا بالذی ہوا خیر، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، کیا تم وہ شے لینا چاہتے ہو جو کم تر ہے اس کے بدلے جو بہترین ہے؟ من سلوہ نباتات ارضی سے کہیں بہتر ہے، جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہیں دیا گیا ہے، تو اس سے تمہارا جی بھر گیا، اب تم چاہتے ہو کہ بہتر چیز کو دے کر ادنا چیز لو۔ اہبطوا مصرًا فإن لکم ما سألتم، اترو کسی شہر میں تو تم کو مل جائے گا وہ سب کچھ جو تم مانگتے ہو، یعنی ان سے کہا جا رہا ہے کہ اگر تمہیں زمین کی پیداوار میں سے چیزیں چاہیے تو جاؤ کسی بستی میں جا کر بس جاؤ، آباد ہو جاؤ اور کاشتکاری کرو، یہ ساری چیزیں تمہیں مل جائیں گی۔ وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ، اور ان پر ذلت اور خواری اور محتاجی اور کمتر اور کم ہمتی تھوپ دی گئی۔ وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ، اور وہ اللہ کا غضب لے کر لوٹے، وہ اللہ کے غضب میں گھر گئے۔ بنی اسرائیل وہ امت تھی جس کے بارے میں فرمایا گیا کہ وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ، اس امت کا پھر یہ حشر کیوں ہوا؟ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی وجہ سے۔ انہیں اللہ نے کتاب دی تھی کہ اس کی پیروی کرو اور اسے قائم کرو۔ سورہ المائدہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَلَوْ أَنَّهُمْ أَقَامُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ مِنْ رَبِّهِمْ لَأَكَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ، کہ اگر یہ اہل کتاب تورات اور انجیل اور ان دوسری کتابوں کو قائم کرتے جو ان کی جانب ان کے رب کی طرف سے اتاری گئی تھیں، تو کھاتے اپنے اوپر سے اور اپنے قدموں کے نیچے سے، یعنی ان کے سروں کے اوپر سے نعمتوں کی بارش ہوتی اور زمین بھی ان کے لیے نعمتیں اگلتی، لیکن انہوں نے اس کو چھوڑ کر اپنی خواہشات، اپنے نظریات، اپنے خیالات، اپنی عقل، اپنی مصلحتوں کو مقدم رکھا اور اپنی سرکشی اور اپنی حاکمیت کو بالاتر کیا، جس کے بدلے میں ان پر ذلت تھوپ دی گئی۔ ایسا کیوں ہوا؟ ذالک بانہم کانوا یکفرون بآیات اللہ، یہ اس لیے ہوا کہ وہ اللہ کی آیات کا انکار کرتے تھے، ویقتلون النبیین بغیر حق، اور اللہ کے نبیوں کو ناحق قتل کرتے تھے۔ ہمارے ہاں بھی مجددین امت کو قتل کیا گیا، اور ان میں سے کتنے ہیں جو جیلوں میں ڈالے گئے۔ متعدد صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اور سینکڑوں تابعین حکمرانوں کے ہاتھوں موت کے گھاٹ اتار دیے گئے۔ ائمہ دین کو ایسی مار پڑی کہ کہا جاتا ہے کہ ہاتھی کو بھی اگر ایسی مار پڑے تو بھی برداشت نہ کر سکے۔ امام احمد بن حنبل کے ساتھ کیا کچھ ہوا؟ امام ابو حنیفہ نے
جیل میں انتقال کیا اور وہاں ان کا جنازہ اٹھا۔ امام مالک کے کندھے کھینچ دیے گئے اور منہ کالا کر کے انہیں اونٹ پر بٹھا کر پھرایا گیا۔ سید احمد بریلوی اور ان کے ساتھیوں کو خود مسلمانوں نے شہید کروا دیا۔ ہماری تاریخ ایسی داستانوں سے بھری پڑی ہے، اب نبی تو کوئی نہیں آئے گا۔ ان کے ہاں نبی تھے، ہمارے ہاں مجددین دین ہیں، مجددین علماء حق ہیں۔ انہوں نے جو اپنے انبیاء کے ساتھ کیا وہی کچھ ہم نے اپنے مجددین کے ساتھ کیا۔ ذَلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ، اور یہ اس لیے ہوا کہ وہ نافرمان تھے اور حد سے تجاوز کرنے والے تھے۔ ان کو یہ سزا ان کی نافرمانیوں کی وجہ سے اور حد سے تجاوز کرنے کی وجہ سے دی گئی۔ اللہ تعالیٰ تو ظلم نہیں کرتا، نعوذ باللہ، اللہ نے تو انہیں اونچا مقام دیا تھا۔ اللہ نے ہمیں بھی خیر امت قرار دیا ہے، ہم نے بھی جب اپنا مشن چھوڑ دیا تو ذلت اور مسکنت ہمارا مقدر بن گئی۔ اللہ تعالیٰ کا قانون اور اللہ کا عدل بے لاگ ہے، یہ سب کے لیے ایک ہے، ہر امت کے لیے الگ الگ نہیں۔ اللہ تعالیٰ کی سنت نہیں بدلتی، چنانچہ بنی اسرائیل کی بدعمالیوں کے سبب ان کا حشر یہ ہوا کہ آج وہ چنانچہ بنی اسرائیل کی بدعمالیوں کے سبب ان کا جو حشر ہوا آج وہ ہمارا ہو رہا ہے۔ اس زمن میں ڈاکٹر اسرار احمد کی کتاب سابقہ اور موجودہ مسلمان امتوں کا ماضی، حال اور مستقبل کے نام سے موجود ہے، اس کا مطالعہ کیجئے، وہ بہت مفید رہے گی۔ آج ہم نے 3 آیات کی تفسیر دیکھی، امید کرتی ہوں کہ آپ کو اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر آپ کو کوئی چیز نہ سمجھ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، میں انشاءاللہ کوشش کروں گی آپ کو جواب دینے کی۔ ویڈیو کو لائک کریں، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، صدقہ جاریہ کے لیے اسے شیئر کریں۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔